बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन और सामईन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। चाँद और सूरज को जहन्नुम में क्यों डाला जाएगा? कायनात का मालिक अल्लाह तबारक व तआला है। अल्लाह है कि जिसने आसमान को बुलंद किया और ज़मीन को पस्त किया, जो रात और दिन को लाया। सूरज और चाँद का अपने अपने मदार में गर्दिश करना अल्लाह के हुक्म से है। सितारों का हुस्न जमाल, सूरज की गर्मी, समंदरों में पानी की रवानी, मीठा और कड़वा पानी, बल खाते हुए नदी नालों का चलना, दरियाओं के पानी का बहना, ये सब अल्लाह तबारक व तआला का इरादा है। दिन की रोशनी और रात का अंधेरा अल्लाह तबारक व तआला की ताकत से है। पैदा अल्लाह करता है, रंग और रूप देता है, मर्द और औरत और ख़ानदान अल्लाह बनाता है। खुशी और गम भी अल्लाह की तरफ से आता है। अल्लाह हकीकी ज़ात कि जो ज़मीन आसमान का, बहर और बर का, शुमाल जुनूब, मशरिक और मगरिब, ज़िंदगी मौत का, इज़्ज़त और ज़िल्लत का मालिक है। अल्लाह तबारक व तआला का कोई शरीक नहीं, सिर्फ अल्लाह है। बस अल्लाह तबारक व तआला की बंदगी करो और सिर्फ अल्लाह को अपनी मदद के लिए पुकारो। सिर्फ अल्लाह के सामने अपने सर को झुकाओ। फल दरख्त के अंदर से नहीं आता, यकीन नहीं तो काट कर देख लें, लकड़ी ही लकड़ी है। रिज्क जमीन के अंदर से नहीं आता, खुदाई करके देख लें, मट्टी ही मट्टी है। रिज्क अल्लाह के हुक्म से है, चाहे आसमान से उतारे या जमीन से दे। बस इंसान के लिए यही काफी है। हर चीज अल्लाह के हुक्म के ताबे है। जब कभी मायूस होने लगे तो अल्लाह तबारक व तआला की मेहरबानियां और एहसानात, नेमतें, रहमतें याद कर लिया करें, खुद ब खुद पुरसुकून हो जाएंगे। जन्नत और जहन्नुम भी अल्लाह ताला की तख्लीक है। इसकी तख्लीक अल्लाह तबारक व तआला ने दुनिया में किए गए आमाल की जजा और सज़ा के लिए पैदा किया है। नेक लोग अल्लाह के हुक्म से जन्नत में दाखिल होंगे और गुनाहगार लोग अल्लाह के हुक्म से जहन्नुम में दाखिल होंगे। हज़रत समरा बिन जंदब रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम बैतुल मुक़द्दस की तरफ मशहूर होगे, फिर तुम क़यामत में जमा होगे। हज़रत इब्ने उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स ये चाहे कि अपनी आँख से क़यामत का मुशाहिदा करे, तो उसे चाहिए कि वो इज़्ज़त शम्स कुव्विरत, इज़्ज़त समाउन फ़तरत और इज़्ज़त समाउन शक़्क़त को पढ़ ले। हज़रत अबू मरियम रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इज़्ज़त शम्स कुव्विरत का मतलब ये बयान किया कि सूरज को बेनूर करके दोज़ख में डाल दिया जाएगा, और इज़्ज़त नुजूमुन क़दरत का मतलब ये बयान किया है कि सितारों को तोड़कर जहन्नुम में डाल दिया जाएगा। और हर उस माबूद को जिसके खुदा के सिवा परिस्तिश की गई, दोज़ख में डाला जाएगा, सिवाय हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम और उनकी वालिदा के। हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो इज़्ज़त शम्स कुव्विरत की तफसीर में फरमाते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला सूरज, चांद, सितारों को क़यामत के दिन समंदर में फेंक कर इनकी रोशनी को ख़त्म यानी बेनूर कर देगा। फिर अल्लाह ताला मगरिब की तरफ से हवाएं चलाएंगे जो समंदर को भड़का कर आग में बदल देंगी। नाजरीन, अल्लाह तबारक व तआला ने तमाम मखलूक़ात को किसी न किसी मकसद के लिए पैदा किया है। हर मखलूक अल्लाह की तस्बीह बयान करती है। उन्हीं मखलूक़ात में सूरज, चाँद और सितारे भी शामिल हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जाहिलियत की एक बुराई यूं भी जिक्र फरमाई है कि लोग सितारों की गर्दिश और उनके अपनी अपनी मनाजिल में तलुओ और गुरूब की वजह से बारिशों वगैरह के बरसने का एतकाद रखेंगे। कुरान मजीद में इरशाद है कि और सूरज, चाँद और सितारे सब के सब अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से एक मुकर्रर मुनज़्ज़म निज़ाम के ताबे बना दिए गए हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सूरज और चाँद अल्लाह ताला की कुदरत की निशानियों में से दो बड़ी निशानियां हैं। हज़रत अबू ज़र रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास मस्जिद में बैठा था कि जब सूरज गुरूब हो रहा था
تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے ابو ذر، کیا آپ جانتے ہیں کہ سورج کہاں غروب ہوتا ہے؟ میں نے عرض کی اللہ تبارک و تعالی اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہی اس بات کو زیادہ بہتر جانتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب غروب ہونے کے لیے اپنے مقام کی طرف چلا جاتا ہے تو زیر عرش اللہ تبارک و تعالیٰ کو سجدہ کرتا ہے۔ حضرت زید بن خالد رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ حدیبیہ کے مقام پر رات کو بارش ہوئی اور جب صبح ہوئی تو نماز فجر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھائی۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز فجر سے فارغ ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہماری طرف متوجہ ہوئے اور پوچھا، کیا آپ لوگوں کو معلوم ہے کہ آپ لوگوں کے رب نے کیا فرمایا؟ تو ہم نے عرض کی، اللہ اور اس کا رسول صلی اللہ علیہ وسلم بہتر جانتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ میرے بندوں نے صبح کی تو مجھ پر ایمان رکھتے تھے اور ستاروں کے منکر تھے، اور جس نے کہا کہ ہم پر فلاں فلاں ستارے نے بارش برسائی تو اس طرح سے کہنے والا شخص میرا منکر ہے، ستاروں پر اعتقاد رکھنے والا ہے۔ سورج کے سجدہ کرنے سے مراد یہ ہے کہ سورج طلوع بھی اور غروب بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے ہوتا ہے، اور سورج اللہ کے حکم اور اجازت کا تابع ہے۔ اسلام سے قبل اور آج بھی کچھ لوگ ایسے ہیں کہ جو سورج کی پوجا کرتے ہیں اور خدا مانتے ہیں، اسی وجہ سے سورج اور چاند کو جہنم میں ڈال دیا جائے گا۔ ناظرین، چاند اور سورج کو سزا کے طور پر نہیں بلکہ جو لوگ سورج اور چاند کی پوجا کرتے تھے ان کو رسوا کرنے اور عذاب دینے کے لیے جہنم میں ڈالا جائے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سورج اور چاند کو قیامت کے دن لپیٹ دیا جائے گا۔ اس حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ سورج کی روشنی کو جمع کر کے اس طرح لپیٹ دیا جائے گا جس طرح امامہ کو لپیٹ دیا جاتا ہے۔ علامہ خطابی فرماتے ہیں، اس حدیث میں ایسا اضافہ بھی ہے جس کو امام بخاری نے ذکر نہیں کیا۔ عبداللہ الداناج بیان کرتے ہیں کہ میں اور سلمہ بن عبد الرحمن بن عوف بصرہ کی جامع مسجد میں بیٹھے تھے۔ اس وقت حسن بصری آئے اور وہ بھی وہیں بیٹھ گئے، اور پھر انہوں نے حدیث بیان کی کہ ہمیں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے حدیث بیان کی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بے شک سورج اور چاند قیامت کے دن دو بیل ہوں گے جن کو لپیٹ کر دوزخ میں ڈال دیا جائے گا۔ حسن بصری نے پوچھا کہ کیا وجہ ہے، ان کا گناہ کیا ہوگا؟ عبداللہ داناج نے کہا، تم کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سنا رہا ہوں۔ تو حسن بصری خاموش ہو گئے۔ ناظرین، چاند اور سورج کو جو لپیٹ کر دوزخ میں ڈالا جائے گا یہ ان کی سزا نہیں ہوگی بلکہ یہ سورج اور چاند کی پوجا کرنے والوں کی مذمت اور ان کو رسوا کرنے کے لیے ڈالا جائے گا۔ حضرت حسن فرماتے ہیں کہ ہم کو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے حدیث سنائی، فرمایا، سورج اور چاند قیامت کے دن گہنے ہوئے دو پنیر کے ٹکڑے ہوں گے۔ خواجہ حسن نے کہا، ان دونوں کا گناہ کیا ہوگا؟ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، میں تم کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سنا رہا ہوں۔ تو خواجہ حسن خاموش ہو گئے۔ اس کا جواب یہ ہے کہ وہاں چاند اور سورج عذاب پانے کے لیے نہیں جائیں گے بلکہ چاند اور سورج کی گرمی آگ کی گرمی سے مل کر عذاب کو مزید بڑھا دے گی۔ ناظرین، دوزخ میں عذاب دینے کے لیے فرشتے بھی تو موجود ہوں گے مگر یہ دونوں نور ہیں اور نور کو نار تکلیف نہیں دیتی۔ دیکھو مومنین وہاں کے گناہگاروں کو نکالنے کے لیے دوزخ میں جائیں گے مگر بالکل تکلیف نہیں پائیں گے۔ حضرت یعلی بن منبع سے روایت کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تبارک و تعالی اہل جہنم کے لیے ایک بادل پیدا فرمائیں گے، وہ ان پر چھا جائے گا، اس میں سے ایک آواز آئے گی، اے اہل جہنم، بولو تم کس چیز کے طلبگار ہو اور تمہارا سوال کیا ہے؟ تو جہنم میں موجود جہنمی جب بادل دیکھیں گے تو انہیں دنیا کے بادل اور وہ پانی جو ان پر برستا تھا یاد آئے گا، تو جہنمی سوال کریں گے کہ اے رب،
ہمیں پینے کے لیے پانی چاہیے، لیکن ان پر توق برسیں گے جو ان کے پہلے توقوں میں اضافہ کریں گے، ان پر زنجیریں برسیں گی جو ان کی زنجیروں میں اضافے کا سبب بنیں گی، اور آگ کے شعلے برسیں گے جو جہنم کی آگ کو دو چند کر دیں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہم سب کو جہنم کے عذاب سے بچائیں اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائیں، اور ہمیں اچھے اخلاق اور اچھے اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائیں۔ آمین ثم آمین۔